یا حسین بن علی تیرا زمانہ یاد ہے چھوڑ کے طیبہ تیرا کربل میں جانا یاد ہے یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے چھوڑ کے طیبہ تیرا کربل میں جانا یاد ہے کربل میں جانا یاد ہے حضرت اصغر کا او تیر کھانا گود میں حضرت اصغر کا او تیر کھانا گود میں اور نہر پر عباس کا باجو کٹانا یاد ہے باجو کٹانا یاد ہے یا حسین بن علی تیرا زمانہ یاد ہے یا حسین بن علی تیرا زمانہ یاد ہے یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے چھوڑ کے طیبہ تیرا کربل میں جانا یاد ہے قرآن سے ہے نسبت تیری اور نعت کے قرآن تو قرآن سے ہے نسبت تیری اور نعت کے قرآن تو انہوں کے نظام پر تیرا قرآن سنانا یاد ہے قرآن سے ہے نسبت تیری اور نعت کے قرآن تو انہوں کے نظام پر تیرا قرآن سنانا یاد ہے یا حسین بن علی تیرا زمانہ یاد ہے